بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے پوچھا کہ اللہ کے نبی، اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ کون سا عمل محبوب ہے؟ تو میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کو آپ سے سب سے زیادہ محبوب عمل جو ہے وہ ہے وقت پر نماز پڑھنا، کیونکہ جو نماز ہے یہ شہنشاہوں کے شہنشاہ کا حکم ہے، احکم الحاکمین کا حکم ہے۔ ایسا نہیں جب آپ کی مرضی ہو نماز پڑھیں، جب آپ کی مرضی نہ ہو نماز نہ پڑھیں، نہیں، بلکہ نماز کو اپنے وقت پہ پڑھا جائے، متوجہ ہو کے پڑھا جائے، عاجزی اور انکساری کے ساتھ پڑھی جائے، عزت اور محبتوں کے ساتھ پڑھی جائے، عظمت کے ساتھ پڑھی جائے۔ آپ یقین جانو آپ کا ایک سجدہ، جس وقت آپ یہ سوچتے ہیں اے اللہ میرے سے بڑا گناہگار کوئی نہیں اور تیرے علاوہ میرے گناہوں کو بخشنے والا کوئی نہیں، آپ یقین جانو باران رحمت جوش میں آئے گا اور آپ کے تمام گناہوں کو معاف فرما دے گا۔